پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ نواز شریف اور عمران خان کے چہرے دو ہیں مگر سوچ ایک ہے۔ ہم کہتے رہے کہ مساق جمہوریت پر عمل کرنے کے لیے ساتھ دیں تاکہ آئین کو مکمل طور پر عامر ضیاء کی خباستوں سے پاک کر کے پارلیمنٹ کو طاقتور بنا کر جمہوریت کو مضبوط کریں، مگر نواز شریف کے اندر کھوٹ تھا اس لیے ہمارا ساتھ نہیں دیا۔ اب انہیں ان کے اندر کا کھوٹ سنسار کر رہا ہے۔ منگل کو زرداری ہاؤس اسلام آباد میں فیصل آباد اور سگودہ ڈویژن سے تعلق رکھنے والے عہدیداروں اور ٹکٹ ہولڈروں سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پارٹی کارکن میری طاقت ہیں، جو شہید بھٹو کے فلسفہ پر یقین رکھتے ہیں وہ میرے ساتھ ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ شہید بینظیر بھٹو کے جانسار میری قوت ہیں، پیپلز پارٹی مزدوروں محنت کشوں کسانوں طالب علموں کی پارٹی ہے، ہمیں پارٹی کو مضبوط بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ وہی رہ سکتا ہے جس کو عوام کا درد ہے، جو آنے والی نسلوں کو بھوک معاشی بدحالی اور جہالت سے نجات دلوانا چاہتا ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پیپلز پارٹی واحد پارٹی ہے جو اقتدار میں آتی ہے تو نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرتی ہے۔ بلاول بھٹو نے کہا جو پارٹی چھوڑ گئے ہیں ان کے لیے ہمیشہ پارٹی کے دروازے بند ہو گئے ہیں۔